بعض علماء کا اعتراض ہے کہ امام بخاری نے سیدہ عائشہ کی توہین کی ہے کہ ایک تابی کو غسل کر کے دکھایا جبکہ ان کے درمیان ایک چادر کا پردہ حائل تھا، اس کی وضاحت درکار ہے. یہ شیعہ امام بخاری پہ اعتراض کرتے ہیں کہ اماں عائشہ کی توہین کی ہے. وہ ہوا اس طرح تھا، یہ بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے کہ کچھ اصحاب آئے جس میں سے سیدہ عائشہ کے محرم بھی تھے ایک اور نامحرم بھی تھے، سیدہ عائشہ سے وہ مسئلہ پوچھنے آئے غسل کے بارے میں. اب ذرا آپ اس دور کو اپنے ذہن کے اندر لے کے آئیں کہ جس دور کے اندر نبی علیہ السلام تو فوت ہو چکے ہیں، اب مسائل اماں عائشہ نے سکھانے ہیں. اور اس میں عبداللہ بن عمر کے بارے میں صحیح مسلم میں آتا ہے کہ انہوں نے اس حوالے سے ایک چیز لانچ کی جس کی وجہ سے بڑا فتنہ کھڑا ہو گیا، پنجابی والا نہیں عربی والا، حتیٰ کہ سیدہ عائشہ تک بات پہنچی. سیدنا ابن عمر یہ فتویٰ دیتے تھے کہ جو عورت جنبی ہے وہ اپنی چٹیا کھول کے غسل کرے گی، جبکہ اماں عائشہ کہتی ہیں کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ عورت حیض کے بعد جو غسل کرے گی وہ تو چٹیا کھول کے کرے گی، لیکن جنبی عورت چٹیاں نہیں کھولے گی، بس سر کے اوپر اوپر پانی بہالے گی جتنا بھی گیلا ہو جائے، اتنے تردد میں نہ اس کو ڈالا جائے. تو ابن عمر کہتے تھے نہیں، وہ اس طرح غسل کرے گی. اب پانی کی اس وقت قلت ہوتی تھی تو حضرت عائشہ کو اتنا غصہ آیا، صحیح مسلم میں الفاظ ہیں، ان کا ابن عمر سے کہو کہ یہ اپنی عورتوں کی ٹینٹ کروا دے، گنج کروا دے، ان کی چٹیاں ریموو کروا دے اگر اس نے اس قسم کے غسل کروانے ہیں لوگوں سے. اب جب اس قسم کے اختلافات پیدا ہو جائیں، اس دوران کچھ تابعین اماں عائشہ سے پوچھنے آئے کہ بھائی غسل میں، ایک تابعی آ کہتا ہے دیکھیں جی میرا کتنے چھترے بڑے بڑے، سر کے بال ہیں بڑے بڑے، یہ تو اتنے پانی کم پانی سے تو میں غسل نہیں کر سکتا، میں کیسے غسل کروں گا. انہوں نے کہا بیٹا نبی علیہ السلام کے بال تیرے سے بھی زیادہ گھنے تھے اور وہ اتنے پانی سے غسل کر لیتے تھے. پھر سید عائشہ نے کیا کیا کہ ایک بالٹی لی جس میں انہوں نے غسل کے لیے پانی لیا، اس کے بعد وہ اٹیچ بات میں چلی گئی. اس زمانے میں اٹیچ بات اس طرح کے تو نہیں ہوتے تھے، چادروں کے ذریعے. آج بھی آپ رائے ونڈ میں چلے جائیں تو وہاں پہ جتنے بھی باتھ روم بنے ہوتے ہیں، یہ ملتان اجتماع دعوت اسلامی والوں کے، اب نہیں مجھے پتا، پہلے تو یہی تھا جب تک ہم جاتے رہے، تو وہ موٹی چادروں کے ذات ہی باتھ روم بنائے ہوتے تھے. یہ نہیں ہوتا تھا کہ اس میں سے کچھ نظر آ رہا ہوتا ہے اندر سے، موٹی چادر ہو یا دیوار ہو، تو اس زمانے میں تو یہی کچھ ہی کیا جاتا تھا. تو سیدہ عائشہ نے اس کا وہم نکالنے کے لیے، مثلا اگر کوئی کہے جی ایک بالٹی میں غسل نہیں ہوتا تو میں آپ کے سامنے ایک بالٹی بھروں اور میں اٹیچ بات میں کہوں گا یہ دیکھو میں یہ ایک ہی بالٹی اندر لے کے جا رہا ہوں، میں اسی سے نہا کے آؤں گا، اور میں باہر آ کے کہوں کہ دیکھو میں نے غسل کر لیا، تم کس طرح کہتے ہو غسل نہیں ہوتا، عورت کے بال تو زیادہ ہی ہوتے ہیں نا مرد سے. تو سیدہ عائشہ نے بھی وہ پردے میں یہ نہیں مراد کے دیکھ رہی تھی، وہ پردہ کہتے ہیں نہیں پردہ حائل تھا، وہ اٹیچ بات تھا، تو اس میں کوئی بے پردگی والی بات ہی نہیں تھی. ان کا وہم نکالنے کے لیے اس میں کون سی توحید ہے اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی، ٹھیک ہے. تو اس میں کوئی امام بخاری نے نہیں، بلکہ انہوں نے ایک حق بات جو ہے وہ لوگوں تک پہنچائی.